Okay, students, today we'll discuss about the poem The Road Not Taken, which written by Robert Frost, and his age is already, I have already discussed in the few poems, but I am discussing again March 26, 1874 and January 29, 1963. बेसिकली ये एक अमेरिकन पोइट था और इसकी जो डिपिक्शंस थी, जो पोइम्स थी, वो रियलिस्टिक थी, ठीक है, और रूरल लाइफ के ऊपर थी, विलेज लाइफ के ऊपर थी, ठीक है। और अगर देखा जाए तो ही फ्रीक्वेंटली रोट अबाउट द सेटिंग्स ऑफ रूरल लाइफ in New England and early 19th century as like using theme of examine complex social and philosophical themes. तो अगर देखा जाए तो इसका जो फेमस काम है द गिफ्ट आउट राइट है, ठीक है, स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग है, उसके बाद मेंडिंग वॉल है, द रोड नॉट टेकन है, एंड नथिंग गोल्ड कैन स्टे है। सो पोइम जो है वो डिसीजन पे डिपेंडेड है कि जब इंसान कोई डिसीजन ले लेता है तो उसके ऊपर जो है वो पूरा उतरे, चाहे उसको वो जो है, चाहे उसके लिए वो बुरा साबित होता है या अच्छा साबित होता है, लेकिन उसको चाहिए कि उस डिसीजन के ऊपर जो वो उतरे, उसको पूरा करे। सो बाकी चीज़ें डिस्कस करेंगे हम पोइम्स के बाद। फर्स्ट ऑफ ऑल जी, द रोड नॉट टेकन की ट्रांसलेशन स्टार्ट करते हैं। द रोड, टू रोड्स डाइवर्जेंट इन ए येलो वुड, दो सड़कें जो कि एक जो है एक वे से, एक जंगल से जो है वो दो शाखें बटी हुई हैं एक जंगल से, यानी कि एक जंगल के रास्ते से जो है, एक जंगल से दो रास्ते निकलते हैं। एंड सॉरी आई कुड नॉट ट्रेवल बोथ, लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं ये दोनों रास्तों पर नहीं जा सकता, दोनों मंजिलों पर नहीं पहुंच सकते। एंड बी वन ट्रेवलर लॉन्ग आई स्टूड, और चूँकि एक ही मुसाफिर था, ठीक है, इसीलिए ज़्यादा देर तक जो है वो खड़ा रहा। एंड लुक डाउन वन एज फार एज आई कुड, और एक रास्ते पर जो है वो मैं देखता रहा जितनी देर तक मैं देख सकता था, जितनी दूर तक जो है मैं वो जहाँ तक मैं देख सकता था। टू वेयर इट बेंट इन द अंडर ग्रोथ, कि ये रास्ता कहाँ तक जाता है जंगल का, मगर घने जंगल की वजह से जो है, इसकी अंडर ग्रोथ की वजह से जो है मैं उसको ज़्यादा मुड़ता हुआ न देख पाया। देन इंसान, अच्छा, इस स्टेंजा में जो है ना बेसिकली वो कह रहा है कि हमेशा इंसान की लाइफ में जो है ना, जब वो डिसीजन कर रहा होता है तो दो चीज़ें होती हैं, ठीक है, दो फैसले जो है, एक दो चीज़ें आ जाती हैं और इंसान को हमेशा एक ही रास्ता जो है वो चुनना पड़ता है, एक ही डिसीजन लेना पड़ता है। हालांकि वो डिसीजन का मुस्तकबिल, उसकी डिपिक्शन तो वो कर देता है, लेकिन मुस्तकबिल का नहीं पता होता कि वो आगे जाकर कहाँ जाएगा, लेकिन फिर भी जो है उसको लेना होता है एक ही रास्ता। देन टुक द अदर एज जस्ट एज फार, और फिर वो दूसरे रास्ते पर जो है रवां दवां हो जाता है, रवाना हो जाता है, यानी कि पहले की तरह जो भी वो भी साफ दिखता है, एज जस्ट एज फार, पहले की तरह क्लियर दिखता है। एंड हैविंग परहैप्स द बेटर क्लेम, और शायद मेरे लिए यही बेहतर था, बिकॉज क्योंकि इट वाज ग्रासी एंड वांटेड वेयर, क्योंकि वो सरसब्ज शादाब था, उसके ऊपर चलना वो अच्छा था। दो एज़ फॉर दैट द पासिंग देयर, और इस पर ज़्यादा लोग भी जो है वो नहीं चले थे। हैड वॉन देम रियली अबाउट द सेम, अगरचे मैंने सोचा कि शायद दोनों रास्ते कम व बेश यकसां तौर पर जो इस्तेमाल शुदा हों, लेकिन ये वाला इतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं था। यानी कि कभी कभार इंसान जो है ऐसे रास्ते पर भी इंसान को चलना पड़ जाता है कि ऐसे डिसीजन भी लेने पड़ जाते हैं कि उन डिसीजन को कोई और नहीं ले सकता, कोई आम बंदा नहीं ले सकता। हर इंसान अपनी ज़िंदगी का डिसीजन खुद लेता है, हर इंसान अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले जो है वो खुद लेता है। कभी कभार वो फ़ैसले मुश्किल साबित होते हैं, कभी कभार वो आसान भी साबित होते हैं, लेकिन इंसान अगर उसके ऊपर डटा रहे तो वो हमेशा जो है वो कामयाब होता है। एंड बोथ द दैट मॉर्निंग इक्वली ले, और इस सुबह दोनों सड़कें जो है, यानी कि सुबह को जो है दोनों सड़कों से जो है, सड़कों पे पत्ते जो है वो पड़े हुए थे। इन लीव्स नो स्टेप एंड ट्रॉडन बैक, यानी कि ऊपर जो है उसके अंदर जो है वो
قدم رکھنے کی بھی جگہ نہیں تھی، ایسے جب رکھتا تو وہ روندے جاتے تھے، کیا جی، پتے. اوہ آئی کیپ دا ادر فار اندر ڈے، اور میں نے دوسرا راستہ اختیار کیا جو پہلے سے جو ہے پہلے دوسرے دن کے لیے جو ہے وہ چھوڑا ہوا تھا. یٹ نوئنگ ہاؤ وے لیڈس آن ٹو وے، اور یہ تسلیم کرتے ہوئے کہ ایک راستہ ہمیشہ دوسرے راستے سے جا ملتا ہے. آئی ڈاؤٹڈ if ever I should come back، یعنی کہ جو ہے لیڈس ٹو لے، یعنی کہ وہ میرے جو ہے راستے کی جو میری رہنمائی کرتا ہے. I doubted if ever I should come back، تو اس کے لیے مطلب جو ہے اس بات کا امکان نہیں تھا کہ میں واپس جو ہے وہ وہیں پہ چلا جاتا جہاں سے میں نے جو ہے وہ سٹارٹ لیا ہے. ہمیشہ جب انسان کوئی کام کرتا ہے تو بے شک اس کو ایکسپیرینس نہیں بھی ہوتا، لیکن وہ کام کرنے کے بعد، وہ ڈیسیژن کرنے کے بعد جو ہے وہ ہمیشہ وہیں پہ آ کے انسان کھڑا نہیں ہو جاتا. اگر وہ ہار بھی جاتا ہے تو اس کو وہ ایکسپیرینس جو ہے وہ آ جاتا ہے جو اس کے بعد جو ہے وہ پہلے نہیں تھا. I shall be telling this with a sign. اوکے اچھا، I shall be telling this with a shy، اور میں اسے ایک کی ساتھ جو ہے وہ بتا رہا ہوں. somewhere ایجز اینڈ ایجز ہینس، اس وقت سے لمبے زمانے کے بعد. ٹو روڈس ڈائیورجنٹ ان اے ووڈ اینڈ آئی، یعنی کہ دو سڑکوں کے انتخاب کے بارے میں اس جنگل میں دو سڑکیں تھیں، یعنی کہ جس میں سے میں نے ایک کو جو ہے ایک کا انتخاب کیا تھا. آئی ٹک دا ون لیس ٹریول ڈے، تو اسی طرح جو ہے وہ ایک بیسیکلی وہ ڈائیورژن پیدا کر رہا ہے. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل ڈائیورژن کس قسم کی پیدا کر رہا ہے کہ فار ایگزامپل وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ ایک راستہ جو ہے وہ چوز کیا تھا، اور وہ راستہ کون سا تھا جی، چاہے وہ برا تھا. ڈائیورجنٹس بیسیکلی ڈفرینٹ کے میننگز میں آتا ہے. اچھا، اینڈ ٹک دا ون لیس ٹریول بائی، اور میں اس کے ساتھ جو ہے وہ چلتا گیا، یعنی کہ میں قدم پہ جو ہے اس کی کے قدم پہ جو ہے وہ چلتا گیا، بے شک اس پہ کم لوگ تھے. اینڈ دیٹ ہیز میڈ آل دا ڈفرینس، اور وہ راستہ جو ہے یعنی کہ اس فیصلے کے نتیجے میری زندگی میں جو ہے وہ بہت فرق پڑا. سو اسی طرح جو ہے اگر اس کے اندر جو رائم سکیمز دیکھی جائے یا اس کے اندر جو میٹافر دیکھا جائے تو وہ ایکچولی ہم الٹریشنز بھی اس کے اندر استعمال ہوئی ہے، رائم سکیمز بھی ہوئی ہے نا. تو عائشہ پتر میں ذرا جو ہے نا پڑھ لوں نماز، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جو ہے نا پھر میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اس کے اندر کیا کیا استعمال ہوئے. آپ کو نا 5 منٹ ذرا بریک ہے، ٹھیک ہے. اچھا جی، تو اس کے بعد ہم کیا چیز ڈسکس کر رہے تھے اس کے اندر، اس کی انالائسز رہتا تھا، ٹھیک ہے. اچھا، دا روڈ ہیڈ ناٹ ٹیکن، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اٹس فرسٹلی آئی ہیو ٹو ڈپکٹڈ دیٹ کہ دیر از اے decisions power. If you have a decision power, that's the important thing, is that what you are doing and what you have to decide it for your own life. And if you decide it for the first time, you should to be keep it up and carry on this decision. تو اگر دیکھا جائے the road not taken کا جو مین تھیم ہے بیسیکلی وہ یہی ہے جو میں نے آپ کو جو ہے ڈسکس کر دیا تھا پہلے ہی. اگر اس کے بعد اب دیکھتے ہیں اس کے اندر کہ اس کے اندر جو ہے خاص طور پر اس کی جو کریٹیکل اپریسیشنز ہے یا اس کے اندر جو کریٹیکل موومنٹس ہیں وہ کون سے ہیں. خاص طور پر اس کے اندر جو ہے امیجری، سب سے پہلے تو دیکھیں اس کے اندر امیجری یوز ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اب امیجری کون سی یوز ہوئی ہے جی، فار ایگزامپل ایجز اینڈ ایجز، ٹھیک ہے. ایجز اینڈ ایجز کا جو جو ورڈ استعمال ہوا ہے یہ بیسیکلی جو ہے وہ سینس آتا ہے، ٹھیک ہے. سینس آف سائٹ تو نہیں آئے گا لیکن سینس آف جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا آپ چھٹیس، ٹھیک ہے. تو چھٹیس جو ہے وہ اس کے اندر استعمال کی گئی رائٹر نے. اس کے اندر میٹافر بھی استعمال کیا گیا ہے، اس کا ہم جو ہے اس سے مطلب نظر انداز نہیں کریں گے، لیکن اگر دیکھا جائے پوئم کی سیٹنگ کو تو اٹس مینس دیٹس یور ڈیسیجن شوڈ بی کیری آن یور فیوچر، کہ آپ کا
آپ کا جو ڈیسیجن پاور ہے وہ دیٹس ڈیسائڈ ٹو یور فیوچر، کہ آپ کے فیوچر کے جو ہے آپ کی فیوچر لائف کو جو ہے وہ ڈیسیجن کر رہا ہے۔ اور اسی طرح جو ہے اگر دیکھا جائے تو موسٹلی جو چیزیں ہیں، خاص طور پہ اس کے اندر ٹو دا روڈ ناٹ ٹیکن امیجری، دا روڈ ناٹ ٹیکن ٹو ایبسٹریکٹ، کنکریٹ یوز کیا گیا، ٹھیک، کنکریٹ السٹریشن۔ اچھا، اب السٹریشنز اس کے اندر کیا چیز یوز ہوئی ہے؟ السٹریشنز اس کے اندر جو ہے نا وہ مختلف قسم کی استعمال ہوئی ہے، خاص طور پر اگر دیکھا جائے تو جو ہے الٹریٹ بہت کی زیادہ کی گئی یہ پوائنٹ، ٹھیک ہے۔ الٹریشنز ہی جو ہے نا اس پوائم کا جو ہے مین حصہ ہے، اگر اس کا مین تھیم دیکھا جائے تو وہ وہی تھا جو میں نے آلریڈی آپ کو جو ہے پہلے ڈسکس کر دیا گیا ہے نا۔